बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम नुक्ता एतराज़ में आपको कहते हैं खुश आमदीद। नाज़रीन, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब, उनकी मौशी टीम जिस तरह इकॉनमी पॉलिसीज़ को लेकर तरजीही बुनियादों पर उस पर फोकस कर रही है, यकीन उसके हमें नताइज आने जो नज़र आ रहे हैं वो बड़े फ्रूटफुल हैं। हमें इस वक्त एक्सपोर्ट हम सेक्टर बहुत बेहतर काम करता हुआ नज़र आ रहा है। हमारी रेमिटेंसेस बढ़ी हैं, हमारी जो हमारा रुपए की कदर थी वो मुस्तहकम होती हुई नज़र आ रही है। इंटरेस्ट रेट कम हो गया है, FDI बढ़ चुकी है, और साथ साथ जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो जिसका ताल्लुक एक आम आदमी से है कि महंगाई जो है वो सिंगल डिजिट पर आ गई है, और यकीनन ये सब मुआशी तरक्की की जो है वो सबूत हैं। इन तमाम इकदामात के साथ जो और इकदामात एड ऑन किए जा रहे हैं उसमें SIF एक बहुत अहम किरदार अदा कर रही है। ये वन विंडो ऑपरेशन, जिसमें जो बैरूनी या लोकल सरमायाकारी कह लें उसमें जो मुश्किलात थी उसको आसान करने का ये बेहतरीन फोरम है, और इसमें भी हमें बेहतरीन नताइज नज़र आ रहे हैं। पाकिस्तान जो है इकॉनमी जो डिप्लोमेसी है उसको लेकर भी चल रहा है। जिस तरह प्राइम मिनिस्टर साहब जाते हैं, बैनुल अक़वामी दौरे करते हैं और तमाम दोस्त ममालिक के साथ या दीगर ममालिक के साथ कहते हैं कि हमें एड नहीं बल्कि ट्रेड चाहिए, तो ये बड़ी एक अच्छी बात है। और इसमें हमने देखा कि सऊदी अरब और मुख्तलिफ जो ममालिक हैं, चाइना तो पहले से ही इन्वेस्टमेंट कर रहा है, लेकिन और भी दीगर ममालिक जो है उनका पाकिस्तान में जो है वो सरमायाकारी के हवाले से बड़ा इंटरेस्ट बढ़ चुका है। और आज ही पाकिस्तान बेलारूस के दरमियान 7वीं मुश्तरका वजारती कमीशन का इजलास हुआ, जिसमें टेक्सटाइल इंडस्ट्री को लेकर जो है काफ़ी इकदामात लेने के ऊपर जो है याददाश्त पर साइन किए गए। और यकीनन टेक्सटाइल से जुड़ी जितनी भी हमारी जैसे लेदर हो गया या और बहुत सारी चीज़ें, उसमें भी यकीनन इसमें कुछ इन्वेस्टमेंट आएगी। नाज़रीन, ये बड़ी खुशाइन बात है, लेकिन साथ साथ जो एक अच्छी खबर होने जा रही है जिसका वज़ीर ख़जाना ने भी बड़ा जो है उसको इंडोर्स किया है कि IMF के साथ जो कल इजलास है, जो उनका एग्जीक्यूटिव बोर्ड का इजलास है, उसमें पाकिस्तान के लिए जो $7 अरब के बेल आउट पैकेज की जो मुमकिना मंजूरी है वो भी हो सकती है, और ये बड़ी खुशाइन बात होगी। गो के प्राइम मिनिस्टर साहब ये बात बारहा कर चुके हैं कि IMF के साथ ये हमारी अल्लाह करे आखिरी डील हो और पाकिस्तान मौशी तौर पर जो है वो अपने पैरों पर खड़ा हो। तो आज डिबेट इसी बात पर होगी कि मौशी इक़दामात को मुस्तहकम करने के लिए हुकूमत की जो पॉलिसीज़ हैं उनमें कंसिस्टेंसी और सस्टेनेबिलिटी कितनी ज़रूरी है, और उसके लिए जो है जो पहली शर्त है वो ये है कि मुल्क में अमन हो और सियासी इस्तेहकाम हो। इसी पर बात करेंगे। गैस का तारुफ करा दूं, मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं जवाद फैज़ी साहब। बहुत शुक्रिया सर, आपने वक्त दिया। हमें कराची से स्टूडियो में ज्वाइन कर चुके हैं अमीन हाशवानी साहब, इकोनॉमिस्ट हैं, आपको वेलकम कहते हैं। हसन हबीब साहब साबिक सफ़ीर हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर हैं, सर आपको भी खुश आमदीद कहते हैं। डॉक्टर गुलफराज अहमद साहब एनर्जी एक्सपर्ट हमें वीडियो लिंक पर ज्वाइन कर चुके हैं, वेलकम सर आपको भी। जवाद फैज़ी साहब, जब हम बात करते हैं कि प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ की, तो आज का उनका बड़ा इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट, और लंदन में भी जो उन्होंने दिया कि इंतशारी सियासत को मैं बहुत पहले मुस्तरद कर चुका हूँ। अच्छा, ये जो इनकी जो मिजाज है शहबाज शरीफ साहब का, ये आज का नहीं है। जब वो अपोजिशन लीडर थे तब भी हमने देखा था कि वो सियासत के इंतशार पे बिलीव ही नहीं करते थे। जब उस वक्त भी उन्होंने कहा कि आए बैठे चार्टर ऑफ इकोनॉमी करें, क्योंकि उनको पता था कि मईशत मुस्तहकम होगी, इन हाउस ऑर्डर होगा, तो हम तमाम चैलेंजेस को जो है वो निपटा सकेंगे। आप उनकी मौशी पॉलिसियों के हवाले से जो इकदामात हैं उनको किस तरह देख रहे हैं? देखिए, आपने अभी जैसे जिक्र किया कि जब शहबाज शरीफ साहब अपोजिशन लीडर थे तब भी उन्होंने मिसाके मईशत की बात की, हालांकि वो अपोजिशन लीडर थे, और वो ऐसे अपोजिशन लीडर नहीं थे कि बस मेरी अपोजिशन लीडरी चमकती रहे और पाकिस्तान जो है मुआशी तौर पे आगे ना बढ़े। उन्होंने तब भी हाथ बढ़ाया, लेकिन अफसोस के तब के जो वज़ीर आज़म थे वो 5-6 सीट्स छोड़ के छलांगे मारते हुए उधर से गुजर जाया करते थे कि मुझे हाथ भी ना मिलाना पड़े, मुझे इनके साथ बैठना ना पड़े, मुझे इनसे मुआशी इस्तेहकाम के लिए मशावरत ना करनी पड़े। और वो तब भी यही कहते रहे, मैं अंदर डाल दूंगा, मैं गिरा दूंगा, मैं बिछा दूंगा और जेलें भर दूंगा। ये पाकिस्तान के लिए बहरहाल अच्छा नहीं हुआ। अब आपने जिस तरह बात की शहबाज शरीफ साहब की, जिस तरह लंदन में उन्होंने बात किया, अब भी उनकी उन्होंने तो ये कह दिया कि जल्द से जाके 2028-29 में कर लेंगे, अभी कुछ काम भी तो कर लें। आपने भी बात की सियासी इस्तेहकाम की। देखिए, एक तरफ पाकिस्तान के इशारिये मुस्बत जा रहे हैं, स्टॉक एक्सचेंज देख लीजिए, इन्वेस्टमेंट देख लीजिए, आपने बेलारूस की बात की है, उनके साथ मुआहदे मजीद आगे बढ़ रहे हैं। लेकिन हैरान कुन बात यह है, मैं इस पर बड़ा जेन्युइन गिला ये करूँगा कि कभी आपने देखा है कि जो मीडिया हाउसेस हैं या मीडिया चैनल्स हैं
یا یوٹیوبرز ہیں یا ویلاگرز ہیں وہ بھی ان ٹاپکس کو اپنا مضمون بنایا کریں, وہ بھی ان پہ بات کیا کریں. لیکن اور وہ اپوزیشن کے اہل سیاست جو ماشاءاللہ قانون دان ہیں, پڑھے لکھے ہیں, ان کے ڈگریز کے بارے میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے, بیرون ملک سے پڑھ کے آئے ہوئے ہیں, کبھی انہیں بھی آپ نے سنا ہے کہ وہ بھی یہ بات کر رہے ہو کہ مہنگائی سنگل ڈیجٹ میں آ چکی ہے, انویسٹمنٹ بڑھ رہی ہے, ہم بھی اس میں دیکھیے انہیں اس چیز کے ووٹ نہیں ملے. میں اس بحث میں نہیں جاتا کہ جو آزاد تھے وہ سارے ایک جماعت کے تھے, میں اس چکر میں نہیں پڑھنا چاہتا, عدالت میں معاملات ہیں وہ بھی سامنے آ جائیں گے. لیکن بہرحال ہمارے ہر شعبہ زندگی کو, ہر ستون کو یہ چاہیے کہ وہ پاکستانیت کو سامنے رکھیں, اور اگر یہ نہیں ہم کر پائیں گے, اگر باہم دستوں گریباں رہیں گے, اگر تنقید برائے تنقید کرتے رہیں گے, پاکستان کے مستقبل کا نہیں سوچیں گے, معاشی مستقبل کا نہیں سوچیں گے. آپ نے SIFC کی بات کی, دیکھیے یہ ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جس کے بعد تسلی ہوئی, تشفی ہوئی, بیرونی جو سرمایہ کار ہیں ان کو بھی موقع ملا. سب سے پہلے تو مسئلہ یہ تھا کہ اگر ہم آتے ہیں تو ہماری جانیں اور ہمارا سرمایہ وہ کتنا محفوظ ہے, وہ ہم نے بتا دیا کہ محفوظ ہے. اللہ کرے کہ سب کے سب ہوں گے. میں سمجھتا ہوں کہ انویسٹرز کے تحفظات بھی ہو سکتے ہیں, ہمارے جو انڈسٹریلسٹ ہیں ان کے مسائل بھی ہو سکتے ہیں, انہیں بھی ہمیں حل تو کرنا ہے. ٹھیک ہے. امین ہاشمی صاحب, مضبوط معاشی نظام ملکی استحکام کی پہچان ہوتا ہے. PDM کی حکومت لے لیں, اس کے بعد پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب اس وقت اس دوسرے ٹینور میں جس طرح معیشت کو لے کر سنسیئر ہیں, اور بہت سارے ایسے فیصلے ہیں جو انہوں نے اپنی سیاست کو داؤ پر لگا کر کیے ہیں, اور اب اس کے جو ہے ہمیں نتیجے بھی نظر آ رہے ہیں. آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں معاشی پالیسیوں کو؟ دیکھیے یہ IMF کا جو یہ پیکج ہو رہا ہے انشاءاللہ کل ہو جائے گا, ان آل پروبیبلٹی ہو جائے گا. اس میں یہ جو آپ دیکھ رہے اسٹاک مارکیٹ میں جو آ رہا ہے پازیٹیو سینٹیمنٹ آ رہا ہے, یہ اسی کی وجہ سے آ رہا ہے. اور اس میں ایک بنیادی وجہ یہ ہے کہ ایک اسٹیبلٹی, ہم بزنس کمیونٹی ہم دیکھتے ہیں, انویسٹرز دیکھتے ہیں کہ فیوچر میں ایک اسٹیبلٹی آ سکتی ہے. لیکن یہ IMF کا جو پیکج ہے یہ ایک شروعات ہے, اینڈ اس میں آپ کو ریفارمز کرنے ہیں. ابھی بھی ریفارمز میں نہیں سمجھتا ہوئے ہیں. آپ انرجی سیکٹر کے, آپ کے پاس پینل میں آج انرجی سیکٹر کے ایکسپرٹ ہے, وہ اس سے آپ پوچھ لینا. ابھی بھی ہم شروعات میں ہیں, ابھی تک ریفارمز نہیں ہوئے ہیں. FBR کی ہم بات کریں, ٹیکس بیس بڑھانے کی, نمبر آف ٹیکس پیئرز, ایون جو لوگ ٹیکس جو جمع کر رہے ہیں اس میں سے بھی 70% لوگ نل جمع کرتے ہیں, رائٹ. تو آپ کا ریونیو کا آپ کو ریفارم کرنی ہے. سملرلی پبلک سیکٹر کی آپ کی جو کمپنیز ہے جو لاس کری, پرائیویٹائزیشن کرنی ہے یا اس کو ریفارم کرنا ہے, ان کی گورننس ٹھیک کرنی. تو یہ ساری کی ساری چیزیں, ٹیکسز, ریونیو, انرجی سیکٹر, آپ کے پبلک سیکٹر, یہ جب تک آپ کے نہیں ہوں گے تب تک آپ ایک سسٹینیبل آپ اکانومی کو آپ نہیں دیکھ سکتے. یہ جو اسٹاک مارکیٹ اوپر آج گئی ہے تو کل یہ گر بھی سکتی ہے. انفلیشن آج نیچے آیا, کل بھر بھی سکتا ہے اگر آپ کے ریفارمز آپ نہیں کریں گے. اینڈ یہ ریفارم آپ سے فائنینس منسٹر کو آپ نہیں دیکھیں یا پرائم منسٹر کو آپ نہیں دیکھیں, آپ نے پروونشل گورنمنٹس کو دیکھنا ہے, آپ نے بزنس کمیونٹی کو دیکھنا ہے, آپ نے تاجران ہے, ان سب کو کوآپریٹ کرنا, سول سوسائٹی کو کوآپریٹ کرنا ضروری ہے. آپ سمجھے کہ صبر ایک فائنانس منسٹر کے بعد جادو کی چھڑی ہوگی, وہ آ کے ریفارم کر جائے گا, کوئی بھی نہیں کر سکتا ہے. تو یہ کلیکٹیو ایفرٹ ہونی چاہیے. ٹھیک ہے آپ اپنی پولیٹیکل آپ اپنی دکان چمکائیں, لیکن آپ کو ساتھ کام کرنا پڑے گا. اور IMF پیکج جو ہے یہ ایک شروعات ہے فور کہ آپ کو ایک روم مل رہا ہے کہ آپ ریفارم کریں. اب کتنے آپ ریفارم کرتے ہیں یہ آگے چل کے ہمیں پتہ چلے گا. ٹھیک ہے. ہمیں جوائن کر چکے ہیں نون لیگ کے اہم رہنما ہیں مرزا اشتیاق بیگ صاحب, اور مسلم لیگ نون کے بزنس فورم کے پریزیڈنٹ بھی ہیں. بہت شکریہ سر, وقت دیا آپ نے. اشتیاق بیگ صاحب, گفتگو آپ نے سنی, امین صاحب نے بڑی اچھی بات کی کہ کلیکٹیو ایفرٹس کرنا ہوگا. پرائم منسٹر صاحب کی نیت پر کبھی بھی شک نہیں رہا جب وہ اپوزیشن لیڈر تھے. ہم پہلے سوال میں اس کا جواب بھی لے چکے ہیں. یہ جو ریفارمز کی بات کر رہے ہیں یہ پرائم منسٹر صاحب چاہ بھی رہے ہیں, اور جس طرح ہم ان کی سنجیدگی اور جو ان کے سخت احکامات ہیں, اقدامات کی بات نہیں کری, احکامات کی, چاہے وہ FBR ریفارمز میں لے لیں یا کسی میں بھی لے لیں, لیکن آپ نہیں سمجھتے کہ اکنامیکل ریفارمز کے ساتھ ساتھ ہمیں جو ہے سسٹم کے ریفارمز کی بھی ضرورت پڑ رہی ہے, کیونکہ وہ ایگزیکیوٹ نہیں کر پا رہے پرائم منسٹر صاحب, کچھ ہرڈلز ہیں.
थैंक यू वेरी मच। सबसे पहले तो आपने अभी अपने प्रोग्राम में, मैं थोड़ा सा लेट मैंने ज्वाइन किया था, मैंने ये सुना था आप कह रहे हैं कि कल इंशाल्लाह शायद हो जाए, बट मैं आपको एक खुशखबरी देना चाहता हूँ कि इंशाल्लाह कल इसी वक्त आप देखेंगी कि आईएमएफ से हमारा ये जो बेल आउट पैकेज है 7 बिलियन का, ये कल खुशखबरी इंशाल्लाह पूरी कौम जो है सुनेगी। और उन लोगों को मायूसी होगी कि जिन्होंने पूरी कोशिश की कि किसी तरह आईएमएफ जो है पाकिस्तान को लोन नहीं दे, और आईएमएफ के जो बिल्डिंग थी उसके बाहर जाके, दफ्तर के बाहर जाके ये मुजाहरे किए थे कि आप पाकिस्तान को लोन नहीं दें। और इसी तरह एक प्रोविंस जो था उसने भी खत लिखा था कि हम आपके साथ कोऑपरेट नहीं करेंगे और ये लोन हम वापस नहीं करेंगे, आपने दिया। डिस्पाइट एवरीथिंग माशाल्लाह तमाम चीजें हो गई हैं और कल इंशाल्लाह कौम जो है ये खुशखबरी सुनेगी। देखिए ये $7 बिलियन जो है वो अब पाकिस्तान के लिए इतना बड़ा अमाउंट नहीं है, मगर मैं हमेशा आपके प्रोग्राम में भी मैंने कहा है कि आईएमएफ वो छतरी होती है कि जब वो आपको मिल जाती है तो उसके बाद और बहुत से इंस्टीट्यूशन जो हैं आपके पास आते हैं। इस वक्त $20 बिलियन जो हैं वो प्लेज कर रखे हैं यूएई ने, कतर ने, सऊदी अरेबिया ने, जो सिर्फ इंतजार कर रहे हैं। ऑलरेडी उन्होंने इस अमाउंट को प्लेज कर दिया है। और शायद आपको भी याद हो कि जब आर्मी चीफ वगैरह दुबई से आए थे, प्राइम मिनिस्टर आए थे, तो उन सब ने ये कहा था कि बहुत हैवी इन्वेस्टमेंट हमारी यहाँ होने जा रही है। मगर साथ ही आपके प्रोग्राम में मैं यहाँ पे अप्रिशिएट करूंगा, और प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी खास तौर पे यूएई का, सऊदीया का और चाइना का नाम लेके ये कहा है कि ये जब तक पॉसिबल नहीं होता, जब तक ये कंट्री हमारे साथ ताउन नहीं करते या रोल ओवर नहीं करते। और इसमें भी ये था कि आखिर वक्त तक वो लोग जो नहीं चाहते थे कि ये चीज हो, इस तरह की मायूसी फैलाते रहे कि चाइना ने मना कर दिया है, यूएई ने मना कर दिया है और सऊदीया ने मना कर दिया है, जबकि वो एग्री थे इस चीज को करने के लिए, पाकिस्तान की मदद करने के लिए। तो एक तो ये बहुत अच्छी चीज, पॉजिटिव न्यूज है जो कल हमको सुनने को मिलेगी। और देखिए ऑलरेडी हो रहा ये है कि अनाउंस कर होना है। आज मैं इंटरनेशनली किसी से बात कर रहा था, पाकिस्तान के सकूक बॉन्ड और यूरो जो बॉन्ड है उसमें तकरीबन $1 इंटरनेशनल मार्केट में इंक्रीज हो गई है। और जैसे आपने कहा है कि ऑलरेडी रिफ्लेक्ट हो रही है हमारी स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर। ये सब मुस्बत चीजें हैं जो हमारी मईशत की बेहतरी की तरफ जा रही हैं। और इसका तो आलमी तौर पे इसको सराहा भी गया है। प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ के जो मुआशी इकदाम हैं, आलमी क्रेडिट रेटिंग पे जो है उसमें इजाफा हुआ है। डॉक्टर गुलफराज साहब, जब हम बात करते हैं पाकिस्तान के जो इकोनॉमी को लेके क्राइसिस है, उसमें हमें एनर्जी क्राइसिस जो है वो सबसे ज़्यादा सर उठाता हुआ नज़र आ रहा है, जिसकी वजह से जो है वो हमारी इंडस्ट्रीज़, हमारी ट्रेड, हमारा एक आम आदमी सफ़र कर रहा है। सर, ये जो मुल्क में तवानाई के बहरान पर काबू पाने के लिए हुकूमती इकदाम है, उस पेशरफ्त को कैसे डिस्क्राइब करेंगे आप? देखिए जी, जहाँ तक आपने बड़ी आपके प्रोग्राम में जो बाकी स्पीकर्स ने काफी पॉजिटिव चीजों की आइडेंटिफिकेशन की है, उन सब पॉजिटिव चीजों का आखिर में इन्हिसार आएगा हमारी एनर्जी सेक्टर की सस्टेनेबिलिटी के ऊपर। क्योंकि इस वक्त जो एनर्जी सेक्टर में हमारे बहुत बड़े चैलेंजेस हैं और एक लिहाज से एनर्जी सेक्टर इस वक्त अनसस्टेनेबल हुआ है। और वो पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जो इंडस्ट्री है उसको एनर्जी एक माकूल रेट के ऊपर एनर्जी नहीं मिल रही, जिसकी वजह से इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन भी कम होती जा रही है। और फिर अब देखें जो लेटेस्ट हमने प्रोग्राम बनाया था एनर्जी सेक्टर का, जिसको चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर के अंदर शुमार किया था, उसके अंदर 2-3 चीजें थी, उनके जो फंडामेंटल चीजें थी। एक थी स्पेशल इंडस्ट्रियल जोन और दूसरी थी इंडस्ट्रियल इलेक्ट्रिसिटी के एनर्जी प्रोजेक्ट, और तीसरी चीज जो है वो थोड़ी सी हमारी उस वक्त जहन से निकल गई थी, वो था हमारी एनर्जी की ट्रांसमिशन को मजबूत करना, उसको फाल बनाना। तो वो हमारी स्पेशल इंडस्ट्रियल जोन जो है वो किसी वजह से
उल्टे हो गए, वो पीछे चले गए और सबसे पहले लग गए एनर्जी के न्यू प्रोजेक्ट्स। अभी हमारे पास इतनी ट्रांसमिशन कैपेसिटी भी नहीं थी, तो इंडस्ट्रियल एनर्जी प्रोजेक्ट लग गए और फिर वो तैयार भी हो गए और उसकी हमें पेमेंट भी ड्यू हो चुकी, जिसका कोई आगे सही यूज भी नहीं हो रहा था। और अब ये है कि इसमें बाज चीजें बहुत फंडामेंटल रॉन्ग हुई हैं। जैसे एक कोल के ऊपर जो हमने पावर चलाई, वो इंपोर्टेड कोल के ऊपर चलाई, और फिर देखें इंपोर्टेड कोल के ऊपर जब कोल के ऊपर पावर चलाई जाती है तो उसका एक फंडामेंटल्स होते हैं, कोल टू पावर, यानी आप कोल से पावर जनरेट करते हैं और पावर को मूव करते हैं। यहाँ पर 100% उसके अपोजिट हुआ कि कराची की बंदरगाह के पास कोल प्लांट लगा जो इंपोर्टेड कोल आकर उसको जनरेट करता था, और वो वहां लगने चाहिए थे। कराची की पोर्ट के ऊपर सारे कोल पावर प्लांट लगने चाहिए थे, जो कोल इंपोर्ट होता फिर उसके बाद जनरेट होकर तो होता। अब देखें जब साहिवाल में जो एग्रीकल्चर सेक्टर पाकिस्तान का उसका हब है, उसके अंदर आकर एक 1320 मेगावाट का कोल प्लांट है, जिसकी ट्रांसपोर्टेशन ऑफ कोल कराची से साहिवाल होती है। वो ट्रांसपोर्टेशन इतनी कम्बरसम और इतनी एक्सपेंसिव होती है, वो दैट इज एन एग्जांपल ऑफ हाउ नॉट टू डू थिंग। तो इसलिए जो बर्डन इस वक्त हमारे ऊपर एनर्जी सेक्टर में, जो हमने प्रॉपर पहले प्रोडक्टिव डिमांड को क्रिएट नहीं किया और पावर कैपेसिटी को कर दिया, अभी वो पावर जो है वो यूज भी नहीं हो रही, लेकिन उसके कैपेसिटी चार्जेस जो मैं इस पर आऊंगी, मैं इस पर आऊंगी। हसन हबीब साहब को शामिल गुफ्तगू कर लेती हूँ। हसन हबीब साहब, पाकिस्तान का जो है इस वक्त हम जो इनिशिएटिव देख रहे हैं, सबसे पहले तो मैं आपसे एक जनरल सवाल ये करूंगी कि जो हमारी खारजा पॉलिसी या हमारी डिप्लोमेसी होती है, उसमें मल्टीपल जो होते हैं वो उसमें चीज़ें होती हैं जिसको वो एड्रेस करते हैं, लेकिन इस वक्त जो इकोनॉमिक डिप्लोमेसी है इसको आप किस तरह देख रहे हैं? शहबाज शरीफ साहब तो इस वक्त इतने मुतहर्रिक हैं कि पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट आए, बल्कि अब तो वो आलमी मईशत पे भी हमें इन्वॉल्व होते हुए नजर आ रहे हैं। देखिए, बहुत शुक्रिया। एक तो ये कि मौजूदा जो मीटिंग अभी हुई है रशिया के साथ और बेलारूस के साथ, और अगले महीने में SCO के सरबराहान का इजलास होगा, तो ये एक बहुत पॉजिटिव साइन है कि पाकिस्तान अपनी डिप्लोमेसी में अब एग्रेसिवली आगे जा रहा है। और इसमें जो अब आपने देखा होगा कि बेलारूस के साथ हमारे एग्रीमेंट्स हुए हैं, जिसमें एग्रीकल्चर भी शामिल है, एनर्जी भी शामिल है, इसी तरह रूस के साथ हमारी अंडरस्टैंडिंग बढ़ रही है। तो ये एक बहुत एग्रेसिव हम मूव कर रहे हैं। दूसरी तरफ इन्वेस्टमेंट का हम इंतजार कर रहे हैं, जो हमें मिडल ईस्ट से आ रहा है, चाइना का इन्वेस्टमेंट ऑलरेडी हमारे पास है। तो ये एक बहुत पॉजिटिव साइन है। फिर आज जैसे आपने भी रिपीट किया कि जो है इन्फ्लेशन सिंगल डिजिट में आ गई है, जो रेमिटेंसेज हैं वो बढ़ गई हैं, स्टॉक एक्सचेंज बहुत पॉजिटिवली एक्ट कर रहा है। तो ये है ठीक है, जैसे हमारे भी एनर्जी एक्सपर्ट बोल रहे थे कि हमने कुछ गलतियां की हैं, लेकिन अब टाइम आ रहा है कि हम उनको इसी एग्रेसिव लीडरशिप में रीनेगोशिएट करें या उनको किसी तरह से सिस्टम में इस तरह लाएं कि जो हमारी एनर्जी की कॉस्ट है वो थोड़ी सी कम हो। लेकिन ऑन इंटरनेशनल फ्रंट मेरे ख्याल में हमारा डायरेक्शन बहुत सही है। SIFC जो है जब से बना है, मेरे ख्याल में इन्वेस्टर का कॉन्फिडेंस थोड़ा सा बढ़ा है, उनको अपनी सिक्योरिटी भी नजर आ रही है, इन्वेस्टमेंट और मशीनरी और प्लांट की भी सिक्योरिटी नजर आ रही है, और हमें कमिटमेंट्स बाहर से आ रहे हैं, रिकॉर्डिक में भी हैं और दूसरी जगहों में भी हैं। और जैसे ही हमारे ये स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स बनेंगे, जो CPEC का इंटीग्रल पार्ट था, तो और जो अब शुरू हो रहे हैं, तो आप देखिएगा कि बहुत ज्यादा इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में आएगा। और एक दफा जब इन्वेस्टमेंट आना शुरू हो जाएगा और सिक्योरिटी और एनर्जी हमारी थोड़ी सी प्राइस कम होगी, तो आप देखेंगे कि डेवलपमेंट हमारा शुरू हो जाएगा। इसके लिए अभी भी हम बहुत एक्टिव हैं, और प्राइम मिनिस्टर साहब जैसे आपने नोट किया कि डिफरेंट मुल्कों में जा रहे हैं और इंटरनेशनल लेवल पे भी वो इकोनॉमिक उसकी डिप्लोमेसी के एक्शन में हैं, वो लोगों से मिल रहे हैं, डिफरेंट मुल्कों के विजिट्स हो रहे हैं, वहां से डेलीगेशंस आ रहे हैं। तो ये बहुत पॉजिटिव साइन है कि हम
جو ہمیں دھمکایا جاتا تھا کہ ہم ڈپلومیٹک آئسولیشن کی طرف جا رہے ہیں، ایسا کچھ نہیں ہوا. پھر آئی ایم ایف کا ڈیل جیسے ڈاکٹر اشتیاق بیگ صاحب نے کہا کہ وہ بالکل کلوز ہونے والا ہے. تو یہ ساری سائنس پازیٹیو مل کے اور مزید ہمیں اسٹرینتھ دیں گی، اور ایک دفعہ جب ہمارے امپریشن بیٹر ہوگا تو obviously ہمارے پاس پرائیویٹ انویسٹمنٹ بھی آنے شروع ہوں گے. ٹھیک ہے. ایس آئی ایف سی کا جو ہے وہ امبریلا بہت سکسیسفل ہے، اور ہمیں امید کرنی چاہیے کہ بہت جلدی ہم لوگ پازیٹیو سائنس. ٹھیک ہے. جواد فیضی صاحب، یہ جب مالیاتی ڈسپلن کی جائے تو یہ مسنگ رہی ہے، ساتھ ساتھ ملکی مفاد پر مبنی معاشی پالیسی مسنگ رہی ہے. حکومتیں آتی جاتی رہی ہیں، اپنے حساب سے انہوں نے پالیسیز بنائی اور روک دی گئیں. لیکن اس بار پرائم منسٹر صاحب جس طرح سے کنسرن ہے پالیسیز کو لے کر، اور اسپیشلی ہم نے جو دیکھا کہ آئی ایم ایف کی بھی ڈیمانڈز تھیں کہ ٹیکس نیٹ کو بڑھایا جائے، جس میں آپ نے دیکھا کہ ریٹیلرز تھے، ریئل سیکٹرز تھا، اسپیشلی ایگریکلچر سیکٹر، اس میں جو نان فائلر تھے ان کو، اس طبقے کو ٹیکس نیٹ میں لانے کے لیے جو ہے اب شہباز شریف کا کوئی ایسا موڈ نظر نہیں آ رہا جس پہ وہ کوئی سیاسی سمجھوتا کریں گے. اس بار جو آئی ایم ایف کا پروگرام ہوگا اس کو معیشت میں کس طرح استعمال کر سکتے ہیں؟ دیکھیے یہ بڑا اہم نقطہ ہے. سب سے پہلے تو میں آشوانی صاحب اور بیگ صاحب نے جس طرح ایڈوانس خوشخبری سنائی ہے، اللہ کرے ایسا ہی ہو، اور پھر یہ بھی ہو کہ یہ آخری ہی پروگرام ہو، اللہ کرے. حالانکہ یہ پہلے بھی کہا گیا اور بڑے ہم نے خطرات سے گزرتے ہوئے سفر جاری رکھا. ایشو یہ ہے کہ کوئی کیوں آپ کو پیسے دے؟ اگر آپ ٹیکس نیٹ میں کسی کو نہیں لاتے، اگر آپ اخراجات ہی کرتے چلے جائیں اور دوسروں سے مانگتے چلے جائیں کہ میں نے پیسے دے دیو لیکن میں کروں کچھ نہ، یہ کہیں نہیں ہوتا. میرے جتنے بھی دوست یہاں موجود ہیں ان کو مجھ سے زیادہ بہتر پتہ ہے. میں جن ممالک میں رہا تو وہاں پہ تو آپ کو کوئی اگر مالی طور پہ آپ کچھ کمائی بھی نہیں کر رہے، ایون جو حکومت کے سر پہ بیٹھے ہوتے ہیں، جنہیں فنڈز مل رہے ہوتے ہیں، وہ بھی ٹیکس نیٹ میں ہوتے ہیں. اگر آپ مالیاتی طور پر سرکاری اداروں پہ ہیں نا کہ وہ آپ کو مہینے کا کچھ ڈالرز دیتے ہیں، تو آپ نے تب بھی ٹیکس ریٹرن فائل کرنی ہے کہ جی میرے پاس ککھ نہیں ہے، میرے پاس کچھ نہیں ہے، اور میں نے کیسے گزارا کیا ہے، حکومتی مدد سے کیا ہے، کسی سے بورو کیا ہے، کسی سے ادھار لیا ہے. ہمارے ہاں یہ مسئلہ ہی نہیں ہے. جس کا جو دل کرتا ہے وہ دکاندار ہو، بڑا ہو، چھوٹا ہو، میں سب کی بات نہیں کر رہا. یہ تو ماشاءاللہ جتنے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ڈیفینیٹلی ان کا سسٹم ہے پورا، اور یہ ٹیکس نیٹ کے اندر موجود ہے، بلکہ فیڈ کرتے ہیں. لیکن وہ جو لاکھوں کروڑوں کی تعداد میں ہے اور جس کا پتہ ہی نہیں ہے، جس کے پاس ٹیرر مشین ہی نہیں ہے، جس کا کوئی حساب ہی نہیں ہے، ان کو تو آنا پڑے گا. اپنے اخراجات کو تو ہمیں دیکھنا پڑے گا. کب تک ہم مرہون منت رہیں گے، دستے نگر رہیں گے؟ رہ گئی بات یہ، جس طرح کہہ دی گئی، ماشاءاللہ ایکسپرٹس بیٹھے ہیں، کہ جب آپ آئی ایم ایف کے پروگرام کے تحت چلتے ہیں تو دنیا کے دیگر ادارے وہ بھی آپ پہ اعتماد کرتے ہیں، انویسٹرز آپ پہ اعتماد کرتے ہیں، حکومتوں سے لے کے پرسنل لیول پہ جو ادارے ہیں وہ بھی آپ پہ اعتماد کرتے ہیں. اور خاص طور پہ اب یہ جو ایس آئی ایف سی کے ذریعے یہ جتنی چیزیں ہو رہی ہیں نا، اس کے بعد تو ہمیں یہ سمجھنا چاہیے. ہاں میں بار بار اس طرف آتا ہوں، میں باقی دوستوں کی طرح ٹیکنیکلی اس طرح بات نہیں کرتا. ہاں میڈیا میرا سبجیکٹ ہے. میں یہ ضرور چاہوں گا کہ یہ انفلوئنس رکھتے ہیں، یہ میڈیا ہاؤسز میں بھی جاتے ہیں، یہ جرنلسٹ کو بھی ملتے ہیں، انہیں تو قائل کر لیں کہ ہر وقت ایک ہی شخصیت کے ارد گرد گھنٹہ گھر بنا کے پوری شے سرخیاں اور بریکنگ نیوز اور پرائم ٹائم شوز کے ٹاپکس کی بجائے ایسے ٹاپکس پہ بات ہونی چاہیے. ہمارے سکم ہے کہاں، ہمیں ضرورت ہے کہاں، ہمیں ریفارمز کی ضرورت کیسے کیسے کیوں کر ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو اچھی چیزیں ہیں اس کو بھی زیر بحث لایا جانا چاہیے، ان کو بھی موضوع بنانا چاہیے. اور ماشاءاللہ ہمارے اذہان ہیں بہت قابل ہیں، اصحاب علم و دانش ہیں، لیکن افسوس کہ ہم ملکی معاشی معاملات کو پس پش ڈال کر اپنے ڈالر اور اپنے یوٹیوب کے ذریعے پیسے، یا میڈیا ہاؤسز بھی اپنی ریٹنگ کے چکروں میں ویسے سبجیکٹ، ایسے مضامین سامنے ہی نہیں لے کے آتے. اس پہ تو میں چاہوں گا کہ جتنے بھی دوست موجود ہیں آج پینل پہ، یہ انفلوئنس رکھتے ہیں، انہیں بھی چاہیے کہ جس طرح یہ بڑی باریک بینی سے درد دل کے ساتھ پاکستان کی جو معاشی صورتحال ہے اس پہ رائے کا اظہار کرتے ہیں، سفارشات کرتے ہیں، رائے دیتے ہیں، مشورے دیتے ہیں. خدا را اس طرف ہمیں توجہ دینی چاہیے کہ سیاست ہی سب کچھ نہیں ہے.
मुल्क को आगे लेके बढ़ना है, मुल्क को आगे लेके चलना है, मुआशी इस्तेहकाम चाहिए, आने वाली नस्लों का मुस्तकबिल चाहिए। ये कोई लिखा हुआ है कि आलमी अरवा का बच्चा भी जो है वो भी मकरूज रहे, पैदाइशी तौर पे पैदा होते ही मकरूज पैदा हो, हमें उनका सोचना चाहिए। इश्तियाक बेग साहब, यकीनन जो IMF का जो प्रोग्राम होगा जिसमें अब हम जा रहे हैं, मुजवज़ा प्रोग्राम एक लिहाज से तो हमारे लिए वक्ती तौर पे तो रिलीफ होगा, क्योंकि सिर्फ 7 अरब डॉलर की बात नहीं है। दीगर, जैसे आपने भी बात की, दीगर मेहमानों ने भी बात की कि एक ट्रस्ट लेवल बिल्ड हो जाता है आलमी मालियाती इदारों का। प्राइम मिनिस्टर साहब अभी UN में हैं, अक़वाम मुत्तहिदा के, उसमें वहाँ पे वर्ल्ड बैंक के और IMF के सरबराहान से मुलाकात भी होगी। इस वक्त हुकूमती अखराजात में कमी और ख़सारे में चलने वाली जो बहुत सारी सरकारी जो कंपनीज़ हैं, उनकी निचकारी का अमल है, रिफॉर्म्स है, ये तमाम चीज़ें जो हैं ये पाइपलाइन में है, जिसका बारहा प्राइम मिनिस्टर साहब मतलब वो कहते हैं ना कि हैमरिंग करते रहते हैं कि हमें ये भी करना है, ये भी करना है और ये भी करना है। लेकिन इस वक्त आप क्या बताएंगे हमारे नाजरीन को कि ये जो IMF का बेल आउट पैकेज होगा, इसको किस तरह इस्तेमाल में लाया जाएगा? हुकूमत की क्या हिकमत अमली होगी इस पर? देखिए, एक एडवांटेज IMF के पास जाने की ये भी होती है कि हमारी सेहत को एक क्लीन चिट मिल जाती है। दूसरी, एक डिसिप्लिन भी हमें क्रिएट होता है कि हमें वो ओवरसी कर रहे होते हैं और हमें वो देख रहे होते हैं, क्योंकि उन्होंने हमें लोन दे रखा है। जैसे अभी आपने देखा था कि पंजाब से जब कुछ सब्सिडी की बात हुई तो IMF ने उसको मना कर दिया कि नहीं जी, कोई सूबा जो है, क्योंकि IMF जो है वो सब्सिडी के तो बहुत ही अगेंस्ट है कि जो कॉस्ट आ रही है उससे कम में आप कोई चीज को सब्सिडी दे के नहीं किसी को आप वो देंगे। दूसरी बात यह है कि आपने बिल्कुल सही कहा कि एक उनकी जो IMF की शर्त है वो ये भी है कि जो लॉस मेकिंग हमारे इदारे हैं जिनमें हमें नुकसान हो रहा है, जिसमें सरे फहरिस्त हमारा जो है वो PIA है, फिर स्टील मिल है, फिर इस तरह की और कई हैं, हमारे तकरीबन कोई 700 अरब रुपए जो हैं वो सिर्फ लॉस मेकिंग जो हमारे इदारे हैं उसके अंदर हर साल हमारे जा रहे हैं। और IMF ने, हमने उनको अंडरस्टैंडिंग दी है, ये अपने वर्ड्स किए हैं, अश्योर किया है उनको कि इंशाल्लाह PIA नंबर 1 जी, और इस पे बहुत तेजी से काम हो रहा है। कल भी कुछ लोगों के साथ मैं बैठा था। इट्स नॉट द क्वेश्चन ऑफ द 6 महीने और 8 महीने, इंशाल्लाह विद इन ए मंथ और 2 आप देखेंगे कि ये PIA का जो मसला है ये हल हो गया है। स्टील मिल जो कराची के अंदर है उसके ऊपर भी बातचीत हो रही है, वो भी इंशाल्लाह आप देखेंगे। तो देखिए, हर चीज जो है, हमने जो पहले गलतियां की हुई थी उस गलतियों को से निकलने में भी हमें, दूसरी यहाँ पे एक गलत परसेप्शन है कि बिजनेसमैन जो हैं वो टैक्स अदा नहीं करते। ताज़िया, आपको ये सुन के बड़ा ताज्जुब होगा कि हम 9 ट्रिलियन जो है हम टैक्स जो है रेवेन्यू हमने लास्ट टाइम किया और हम 13 बिलियन के ऊपर 13 ट्रिलियन के ऊपर हम जा रहे हैं जो हमने IMF से कहा है। और हमारा रेशो जो है, अगर हम 13 करते हैं तो हम GDP रेशो से टैक्स का जो है वो 10% से क्रॉस कर जाएगा, जो एक मुस्बत चीज है। ये सही है कि हमारे कुछ लोगों को टैक्स में रिजीम में आने की आदत नहीं है, वो डरते हैं। दूसरा, सबसे बड़ी जो पॉजिटिव चीज को मैं देखता हूँ वो करंट अकाउंट डेफिसिट हमारा खत्म हो गया। एक वक्त में हम 16 और 20 अरब डॉलर का हमारा करंट अकाउंट आ रहा था। ये पाकिस्तान की तारीख में पहली बार हुआ है कि इस साल हमारा करंट अकाउंट डेफिसिट जो है वो $500 बिलियन भी जो है हमारा नहीं रहा। हमारी रेमिटेंसेस इतनी बढ़ गई हैं कि माशाल्लाह अब हमारी जो एक्सपोर्ट्स हैं उसको क्रॉस कर गई हैं। हमारी सिर्फ राइस की एक्सपोर्ट्स जो थी वो $4 बिलियन जो है वो क्रॉस कर गई है। हमारी IT की, देखिए मैं हमेशा ये कहता हूँ कि पाकिस्तान के मसल्स जो हैं वो इससे बहुत ज्यादा हैं जो हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं और जो चीजें हम इसमें ज्यादा वो कर सकते हैं। मगर इस वक्त ये है कि पूरी दुनिया में प्रॉब्लम, अब ये देखिए हमारा इन्फ्लेशन जो हम 30% तक चले गए थे, अब हम सिंगल डिजिट के ऊपर आ गए। बिजनेसमैनों की सबसे बड़ी जो थी डिमांड वो ये थी कि इंटरेस्ट रेट को कम होना चाहिए, क्योंकि जब इंटरेस्ट रेट कम होता है तो उसी वक्त हमारी एक्सपोर्ट्स के अंदर इजाफा होता है कि कोई भी बिजनेसमैन या एक्सपोर्टर 20 या 22% के ऊपर कर्ज लेके एक्सपोर्ट नहीं कर सकता। उसमें आपने देखा है कि 1 गो में 2% हुआ है, जो पाकिस्तान की तारीख में कभी 2% 1 गो में नहीं हुआ है। अभी अमेरिका ने भी अपने इंटरेस्ट रेट को कम किए हैं, जो 0.5% जो हुआ है।
تو پازیٹیو چیزیں جی ہماری جا رہی ہیں. ہمارے ذخائر دیکھیں جو لاسٹ ایئر اگر آپ مجھ سے بات کر رہی ہوتی ہیں تو ہم 4 بلین پہ بھی نہیں کھڑے تھے. آج ہم 9.5 بلین کے ہمارے ڈالرز ہیں, اور مجموعی ذخائر اگر دیکھتے ہیں جس میں روشن ڈیجیٹل پاکستان کو بھی ہم ایڈ کرتے ہیں تو 13.5 بلین کے ہمارے اس وقت جو ہیں وہ ذخائر ہمارے پاس ہیں. تو ہماری مثبت کی طرف جا رہی ہے. یہی چیز آپ دیکھ رہی ہیں کہ جب انفلیشن کم ہونے لگتا ہے اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کی اکانومی جو ہے بہتری کی طرف جا رہی ہے. پرائم منسٹر صاحب ڈیفیسٹ بھی ہمارا کم, بالکل. جی. اور دوسری سب سے بڑی ایک چیز میں آپ کو بتاؤں, کل میں ایمبیسڈر کے ساتھ تھا جو بنگلہ دیش کے تھے. پرائم منسٹر صاحب انشاءاللہ ایک آدھ دن میں ان کے جو سی او کہہ لیں یا ان کے جو پریزیڈنٹ ہیں بنگلہ دیش سے, ان سے بات چیت ہو رہی ہے اور اس طرح کی باتیں ہو رہی ہیں کہ بنگلہ دیش کے لیے یہ بنگلہ دیش والی جو آپ نے بات کی تو میں امین آشوانی صاحب سے ایک بات اس حوالے سے کرنا چاہوں گی کہ ہم نے دیکھا تھا کہ بنگلہ دیش جو ہے وہ ٹیکسٹائل, کیونکہ ابھی بیلاروس کے ساتھ ہمارے معاہدے ہوئے ہیں ٹیکسٹائل کے حوالے سے, تو بنگلہ دیش میں اس وقت جو صورتحال سیاسی ہے امین صاحب, اس کو پاکستان کس طرح کیش کر سکتا ہے؟ کیونکہ دیگر جو کمپنیز ہیں لازمی سی بات ہے اب وہ ان کے لیے بھی تھوڑا ایک تھریڈ ہے, تو پاکستان ان کو کس طرح کیپچر کر سکتا ہے ان مارکیٹس کو؟ دو میری کمنٹ ہے کہ نمبر 1 بیلاروس کا جو ہو رہا ہے اس کو میں اتنی اہمیت نہیں رکھتا ہوں. ٹھیک ہے ہمارے سرٹن تعلقات رہے, پر بیلاروس اتنا کوئی بڑی اکانومی نہیں ہے. دیر آر ادر اکانومیز جس پہ ہمیں زیادہ توجہ دینا ہے, نمبر 1. نمبر 2 بنگلہ دیش کے ساتھ آئی تھنک بہت اچھی بات ہے. آئی تھنک پہلے ہماری ایک تو پولیٹیکل کلیئرلی ایک ریلیشن شپ ری اسٹیبلش ہو رہی ہے جو پاکستان بہت سالوں سے ٹرائی کر رہا تھا, نہیں ہو رہا تھا, اور اس کی وجوہات آپ کو بھی پتہ ہے. تو ڈرامیٹکلی چینج ہوا ہے اینڈ دیٹ از ایکسٹریملی گڈ نیوز فار اس. اکنامک میں آئی ڈونٹ تھنک سو اتنا کوئی امپلیکیشن آئے گا, لیکن آپ کے جیو پالیٹکس میں آپ کا بہت سگنیفیکنٹ آپ کا امپرومنٹ آ سکتی ہے. اینڈ وی نیڈ دیٹ, وی آنیسٹلی نیڈ دیٹ کہ ریجن میں ہمارے افغانستان, انڈیا, ان کے ساتھ ہمارے تعلقات صحیح نہیں ہیں, تو وی نیڈ مور فرینڈس. So I think it will be very good. As far as پاکستان کی پوزیشن ہے, جب تک آپ کی اپنا گھر صحیح نہیں ہوگا, جب تک آپ کی اکانومی پراسپر نہیں کرے گی, کوئی بھی ملک آپ کو سیریسلی نہیں لے گا. یہ جو اگین میں کہتا ہوں کہ آئی ایم ایف کے ساتھ ڈیل ہو رہی ہے, ہو جائے گا, آل انڈیکیشن ہے, لیکن یہ ایک بریدنگ سپیس آپ کو مل رہی ہے کہ آپ اپنا گھر صحیح کریں. اینڈ 24 یہ اگریمنٹس ہو چکی ہے آئی ایم ایف کے ساتھ. ہم نے ہر میں بھی ایک کو ہم نے کمپلیٹ کیا تھا, باقی میں ہم شروع میں جیسا ہمیں تھوڑی سی بریتھنگ اسپیس ملتی ہے ہم یہ ریفارم کو ہم ابینڈن کر دیتے. کیوں ابینڈن کرتے ہیں؟ کیونکہ یہ مشکل چیزیں ہیں, یہ ان پاپولر چیزیں ہیں, تو ہم لائق ہی نہیں ہے کہ ہم اپنے خود ولنگلی ہم یہ ریفارمز کریں. ہمیں ڈنڈے پڑتے ہیں آئی ایم ایف سے, تو پھر ہم جا کے فورس کر کے, ہمارے دوست ممالک بھی ہمیں کہتے ہیں کہ خدا کے واسطے آپ لوگ ریفارم کریں تاکہ آپ کی اکانومی صحیح ہو. اور ریفارم اگر آپ نہیں کریں گے ایونچولی غریب عوام کو یہ سفر ہوگا, کیونکہ آپ کے ریفارم نہیں ہوگے, انفلیشن صحیح نہیں ہوگا, ایکسپورٹ نہیں بڑھے گا, فارن ایکسچینج صحیح نہیں ہوگا, اکنامک ایکٹیویٹی نہیں ہوگی, جاب اپرچونیٹیز نہیں کریٹ ہوگی, غریب عوام ایونچولی سفر کریں گے. تو اس کے لیے آپ فیوچر جنریشنز کی آپ سوچ لیں کہ آپ کو یہ ریفارم کرنے ہوں گے. اور میں تو بہت خوش ہوں کہ آئی ایم ایف کا ہمیں ڈنڈا پڑ رہا ہے, تو ہم یہ ریفارم کر رہے ہیں فائنلی جا کر. آپ سوچے تو صحیح, 24 پروگرامز پاکستان واحد ملک ہے 24 مرتبہ گیا ہے. مطلب وہ 23 پروگرام میں جو ہے ہم 23 پروگرام میں ہم قرض لے کے جو اپنی معاشی سمت صحیح نہیں کر سکے, ریفارمز نہیں لا سکے. آپ کی بات بالکل صحیح ہے, اور پاکستان کو اس وقت جو ہے اکنامیکل اسٹرکچرل ریفارمز کی اشد ضرورت ہے, مالیاتی ڈسپلن کی بہت ضرورت ہے. حسن حبیب صاحب, اب جب ہم اپنی ایکسپورٹس کو دیکھتے ہیں تو بہت بہتر ہوئی ہے, ایس آئی ایف سی کو لے کے 14% اضافہ ہوا, سرمایہ کاری بھی آ رہی ہے, ہم ایکسپورٹ بھی کر رہے ہیں. اس وقت آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ پاکستان کو دیگر اور کون سے ممالک کی طرف, جیسے لک افریقہ ہو گیا یا اور ممالک ہیں, وہاں پہ اپنی جو ایکسپورٹس ہے اس کو بڑھانا چاہیے؟ دیکھیے افریقہ وہ مارکیٹ ہے جو ہم بہت عرصے سے کوشش کر رہے ہیں, اور وہاں ہماری انگریس بھی زیادہ ہے. پھر سینٹرل ایشیا میں اگر ہم ٹرانزٹ ٹریڈ کے تھرو اپروچ کر لیں افغانستان سے,
لینڈ روٹ سے باتیں ہو رہی ہیں. ٹھیک ہے ہمارے افغانستان سے تعلقات کوئی بہت اچھے نہیں ہیں, لیکن افغانیز آر ویری ایگر ٹو ہیو ٹرانزٹ ٹریڈ, کیونکہ اس میں ان کو پیسہ ملتا ہے. تو ہمارے لیے سینٹرل ایشین مارکیٹس بہت اچھی ہیں ہماری ٹیکسٹائل اور دوسری پروڈکٹس کے لیے. افریقہ کی مارکیٹس ہیں ہماری. فوڈ میں مڈل ایسٹ ہمارے لیے بہت اچھی مارکیٹ ہے. اور بنگلہ دیش میں جیسے کہ میرا خیال ہے, آئی ایم ناٹ این اکانومی ایکسپرٹ, کہ یہ جو موجودہ اوپننگ ہمیں ملی ہے اس میں ہم اپنے لیے نیش مارکیٹ کریٹ کریں اور اپنی ٹیکسٹائل پروڈکٹس کو بنگلہ دیش میں پاپولر کرائیں. وجہ یہ ہے کہ بنگلہ دیش جو ہے میڈ اپ میں بہت آگے ہے, تو ان کو کاٹن, یارن اور کلاتھ اس کی بہت ضرورت ہے. تو ہمیں اس موجودہ اوپننگ کا فائدہ اٹھانا چاہیے, بنگلہ دیش پہ فوکس کرنا چاہیے, اس سے آگے ہمیں مارکیٹ دیکھنا چاہیے. تو آور پروڈکٹس ہیو اے ہیوج مارکیٹ, لیکن ہمیں اب فوکس کرنا چاہیے. میں ہمیشہ آپ کے پروگرام میں آپ کو یاد ہے بات کرتا ہوں کہ ہمیں اپنے ہاؤس کو ان آرڈر کرنا ہے. سب سے پہلے تو ایک بہت مشکل ڈیسیشن ہے جو گورنمنٹ کو لینا چاہیے, کیونکہ اب ریلیٹیو اسٹیبلٹی آ گئی ہے, اور وہ یہ ہے کہ گورنمنٹ اپنے ایکسپینڈیچرز کم کرے. بیگ صاحب نے جیسے بات کی کہ وہ جو لاس میکنگ انڈسٹریز ہیں یا ڈپارٹمنٹس ہیں ان سے جان چھڑائی جائے. جو گورنمنٹ ہے اپنے ایکسپینڈیچرز کم کرے, غیر ضروری ڈپارٹمنٹس کو پیک اپ کرے, اور جو سرکاری عیاشیاں ہو رہی ہیں بیوروکریٹک اور دوسری ان کو ختم کریں. اور یہ جو انرجی ہے اس پہ مزید فوکس کریں. دیکھیں ورلڈ میں پیٹرولیم کی پروڈکٹ وہ پرائسز فال کر رہی ہیں. یہ بیسٹ ٹائم ہے, گورنمنٹ کے پاس فسکل اسپیس آ جائے گی IMF کے بعد, کہ ہم لوگ کوشش کریں کہ اس موقع سے فائدہ اٹھا کے اپنی انڈسٹری کو ایکسپینڈ کریں, کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس کو کم کریں, اپنی سیکیورٹی کو امپروو کریں. تو پنچ لائن ہے وہ سمپل ہے کہ جب تک ہم اپنا ہاؤس ان آرڈر نہیں کریں گے, نہ ایکسٹرنل لوگ ہم پہ ٹرسٹ کریں گے اور نہ ہی ہمارے انٹرنل, ہمارا کیش آؤٹ فلو ہوتا رہے گا جب تک ہم اپنی اس پہ نہیں کریں گے. جیسے IT میں دیکھیے ہم نے بہت اچھی پرفارمنس دی IT سروسز ایکسپورٹ میں, آل آف اے سڈن انٹرنیٹ کے پرابلمس آ رہے. اس کی جو بھی وجہ تھی ہمیں اس کو دوبارہ ریسٹور کرنا. آپ یقین مانیں میں یونیورسٹی میں ہوتا ہوں, میرے تقریباً آدھے اسٹوڈنٹ جو ہیں وہ آن لائن سروسز پرووائڈ کرتے ہیں. دے آر سپورٹنگ دیئر فیملی, سم آر سو گڈ کہ انہوں نے اپنے میڈیا ہاؤسز بنا لیے, ابھی وہ انڈر گریجویٹ ہیں. تو ہمیں ان لوگوں کو سپورٹ کرنا چاہیے, ہمیں اپنی IT سروسز کو ایکسپورٹ کو بڑھانا چاہیے. جیسے ہی دیکھیے پچھلے سال ہمیں اسپیس ملی, ہم نے اپنے رائس کی ایکسپورٹس کو بڑھا لیا. انرجی کی سب سے جو اس وقت ضرورت ہے ہماری, کہ ہم اپنی ٹرانسمیشن پہ فوکس کریں. اور جیسے بہت ساری کمپنیز ہیں جو بغیر پروڈیوس کیے ہوئے پیسے لے رہی ہیں, ان کو لائن اپ کریں, گورنمنٹ اپنے پلانٹ کو سلو کرے, اور وہ جو IPP ان کو فورس کریں کہ وہ جو ریکوائرڈ ہے. جی وہ تو کل کی خبر آپ نے بھی پڑھی ہوگی کہ بڑے اچھے مذاکرات ہوئے ہیں IPPs کے ساتھ, اور 5 کمپنیز کو بند بھی کیا جا رہا ہے, اور اس کا جو ہے فورنسک آڈٹ کے حوالے سے بھی بات چیت ہو رہی ہے. جواد صاحب, جب ہم بات کرتے ہیں اکانومی کی بدحالی کی, تو ہمیں مختلف جو ہے وہ ایسپیکٹس نظر آتے ہیں. اس میں اسپیشلی وہ لوپ ہولز ہیں جس پر ہر جو ماضی کی حکومتیں رہی ہیں انہوں نے اپنے سیاسی مفاد کے لیے اس کو ایز کیا ہوا ہے. اسپیشلی جو کریک ڈاؤن کیا اس وقت جو حالیہ کریک ڈاؤن ہوا, جس میں ہماری عسکری قیادت بھی ساتھ تھی, SIFC میں عسکری قیادت کا تعاون رہا, یہ تمام چیزیں آپ کتنا بہتر سمجھتے ہیں اس اقدام کو؟ کیونکہ جب بھی بات کی جاتی ہے, ایک تو وہی کہ ڈالر جس طرح سے اوپر جا رہا تھا, روپے کی قدر مستحکم ہوئی ہے. روپے کی قدر مستحکم ہونے کی بہت ساری وجوہات بھی ہیں, لیکن جو سب سے بہتر جو ہمیں نظر آ رہا تھا وہ انتظامی جو حکومت کے انتظامی اقدامات تھے وہ زیادہ نظر آئے آپ کو. آپ اس طرح کیسے اس کو دیکھ رہے ہیں یہ تمام اقدامات کو؟ اور یہ صرف اسی حکومت کی سنجیدگی نہیں ہونی چاہیے, کوئی بھی آگے فیوچر میں حکومتیں آتی رہتی ہیں, کریک ڈاؤن یا یہ جو لوپ ہولز ہیں یا جو ڈالرز کو جان بوجھ کے بڑھا دیا جاتا ہے, ان تمام چیزوں کو کاؤنٹر کرنا کتنا ضروری ہے؟ نہیں, یہ کسی بھی ملک کے لیے انتہائی اہم ہے, اور اس کی کمر کی ہڈی تو یہی ہے نا. اگر آپ سمگلنگ روکیں گے, اگر آپ ڈالرز کی سمگلنگ روکیں گے, کس طرح ٹرک بھر کے جا رہے تھے ان کو روکا گیا تو دہشت گردی بھی آئی, لیکن ہمیں اب کچھ کرنا پڑے گا. آپ نے کہا نا کہ صرف ایک حکومت نہیں, لانگ رن پالیسیز بنانی ہوں گی. کوئی بھی آئے,
انتخابات کے بعد کوئی بھی آئے جسے عوام لانا چاہتے ہیں، لیکن اس ملک کا تحفظ، اس ملک کی بہتری، معاشی استحکام، یہ سب کا مطمع نظر رہنا چاہیے، یہ نقطہ رہنا چاہیے، اور نقطہ اعتراض ہی نہیں ہو جانا چاہیے، بلکہ یہ نقطہ وہ ہونا چاہیے جندے وچ گل مکدی ہے، کہ نقطے وچ گل مکدی ہے، کہ جو بھی آ جائے وہ یہ سارے ایشوز کو سامنے لے کے چلے گا، تبھی معاملات حل ہوں گے۔ اگر میری پسند، آپ کی پسند، ناپسند اس چکروں میں پڑے رہیں گے تو ملک اس طرح آگے نہیں بڑھ سکتا۔ جیسے میں نے پہلے کہا نا کہ یہ کیا ہماری شامت ہے کوئی کہ 2,95,000 یا 65,000 کا ہر بندہ مقروض ہو جائے؟ کیوں؟ میرا کیا قصور ہے اس میں؟ میں نے تو ہمیشہ ٹیکس دیا ہے، پہلے ٹیکس کرتا ہے پھر مجھے پیسے ملتے ہیں۔ لہٰذا وہ جو ایسے گپلے ہیں، ایسے جو راستے ہیں، انہیں بند کرنا ہوگا۔ امید ہے، مجھے تو یقین ہے کہ اگر اسی اسپرٹ کے ساتھ SIFC کے معاملات جس طرح ہیں، جس طرح حکومت وقت اس وقت بالکل یکسو ہے، اگر اسی طرح چلتے رہے تو مجھے یقین ہے کہ معاملات بہتر ہوں گے، اور ہمیں یہ سیاسی بد استحکامی اور عدم استحکام اس سے بھی کنارہ کرنا ہوگا۔ اور میں تو بار بار آ رہا ہوں کہ ہر شخص کو اس ملک کا سوچنا ہوگا، کیونکہ حدیث نبوی ہے کہ ملک سے، وطن سے محبت ایمان کا حصہ ہے، ہمیں اس کے تقاضے پورے کرنے ہوں گے۔ یہ نہیں کہ میرا فائدہ ہو جائے اور دوسرے کا نقصان ہو جائے، ملکی جو خزانے کا نقصان ہو جائے، میرا کوئی فائدہ ہو جائے، میں ٹیکس چوری کر لوں یا میں کسی بھی صورت میں اپنا فائدہ سوچوں، یہ حب الوطنی نہیں ہے۔ ہمیں اب اس طرف، اور میڈیا کو میں بار بار آ رہا ہوں، اس طرف لے کے جانا ہوگا، اہل سیاست کو بھی اس طرف جانا ہوگا، اور خاص طور پہ چند لوگوں کو ریڈ لائن بنا کے اس ملک کے مفادات کو پس پش ڈالنا، یہ ملک کی خدمت نہیں ہے۔ ٹھیک ہے اشتیاق بیگ صاحب، بار بار وہی بات ہو رہی ہے کہ جو بھی اقدامات لیے جا رہے ہیں معیشت کے حوالے سے، ان کی کنسسٹنسی اور سسٹینیبلٹی کتنی سیکیور ہے؟ مطلب پرائم منسٹر صاحب کی جو بھی ہمیں نظر آ رہی ہے، جو ان کی انٹینشن ہے معیشت کو مستحکم کرنے کے حوالے سے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، لیکن جو اب 24ویں IMF کے پروگرام میں ہم جا رہے ہیں، تو وہ جو پچھلی جو 23 پروگرام میں جو غلطیاں کی ہیں، یقیناً اس کو بھی دیکھتے ہوئے، اس سے سبق سیکھتے ہوئے اب مالیاتی ڈسپلن یا ریفارمز کی طرف ضرور جایا جائے گا۔ دیکھیے، ہم جا رہے ہیں اس طرف کی، اور سب سے اچھی چیز یہ ہو رہی ہے اس کے اندر کہ جو غلطیاں ہم نے کی ہیں، اب میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال یہ دینا چاہتا ہوں۔ ابھی میرے ایک بھائی نے بھی یہ کہا کہ پاکستان کے اندر روپیز جو تھا وہ ڈیپریشیٹ ہو کے وہ 350 اور 350 پہ چلا گیا تھا، جس کی صرف ایک وجہ تھی، اور یہاں پہ میں آرمی چیف صاحب کو اپریشیٹ کرنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے سختی کی بارڈرز کے اوپر، اور جو ٹرک بھر بھر کے ڈالرز کے جا رہے تھے، جیسے ہی وہ رکے، آج دیکھیے پاک روپیز کتنا اسٹیبل جا رہا ہے۔ میں یہاں پہ آپ کو ایک مثال دینا چاہتا ہوں کہ افغانستان کی ٹوٹل امپورٹ جو ہے وہ $8 بلین کی ہے۔ ناؤ ان کا بینکنگ سسٹم کوئی LC وغیرہ پہ کام نہیں کر رہا، تو وہ کیا کر رہے تھے، یہ $8 بلین پاکستان سے اسمگل کر کے یا مارکیٹ سے یا اوپن مارکیٹ سے لے کے جا رہے تھے، جس پرائس میں بھی ان کو مل رہا تھا، جس کی وجہ سے ہم پرابلم کے اندر آئے تھے۔ آرمی چیف صاحب نے جب بارڈر کے اوپر سختی شروع کرائی، تو اس کے بعد آپ دیکھ لیں کہ کب سے اب ہمارا ڈالر جو ہے روپیز کے مقابلے میں، روپیز جو ہے وہ اسٹیبل ہمارا ہوا ہے۔ اور آج یہ، مگر کیا ہوا، جب ہم نے ان کے ڈالر سے اسمگلنگ کی بند کی، تو انہوں نے کیا کیا کہ دہشت گردوں کے لیے اپنے دروازے کھول دیے۔ اور آج یہی لوگ کیا کر رہے ہیں کہ پاکستان کے اگر قومی ترانہ بج رہا ہوتا ہے تو اس کے اوپر کھڑے نہیں ہوتے، کیونکہ اتنی سخت وہ ہم سے ناراض ہیں۔ تو ہمارے یہاں جو لیکیجز ہو رہی ہیں، چاہے وہ ٹیکس کے اندر ہوں، چاہے وہ اسمگلنگ میں ہو، اسی طرح بے شمار اسمگلنگ جو ہے وہ بارڈر کے اوپر ہو رہی تھی، جس کا ملک کو جو بہت نقصان ہو رہا تھا، اور ہم اپنے ریونیو کے ٹارگیٹس بھی تھے وہ پورے نہیں کر پا رہے تھے۔ اب سب سے اچھی چیز یہ ہے کہ SIFC جو ہے، یہ جو کونسل ہے، اس میں جہاں ایک طرف اعلیٰ حکومت کے لوگ ہیں، مطلب پرائم منسٹر تک، عسکری قیادت بھی اس کو دیکھ رہی ہے۔ دیکھیں، ہمیں سب سے زیادہ نقصان جو تھا وہ نیب نے پہنچایا ہے۔ پہلے اگر کوئی ایک انویسٹر آتا تھا پاکستان میں، وہ ایک فائل 1 سال تک گھومتی رہتی تھی، اور کوئی بیوروکریٹس اس پر ڈیسیجن اس لیے نہیں لیتا تھا کہ کل کو نیب مجھے پکڑ لے گی۔ اب عسکری قیادت اور ہماری جو حکومتی قیادت ہے، یہ اوور سی کر رہے ہیں اس چیز کو، اور ود ان منتھ جو ہے چیزیں ڈیسائیڈ ہوتی ہیں۔ یہی ہے کہ ہماری جو فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ تھی، جو آدھے بلین پہ ہم آگے چلے گئے تھے، اتنے حالات خراب ہو گئے ہیں، اب اس کے اندر تیزی آ رہی ہے، اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ IMF کے پروگرام کے بعد
25 बिलियन डॉलर जो हैं वो प्लेजेस हैं हमारे ठीक है। मुल्कों से जो आ रहे हैं। रेकोटेक के अंदर चीन जो है, सऊदी अरब जो है वो उसके अंदर इन्वेस्ट कर रहा है, यूएई जो आ रहा है, ये तमाम लोग हमारे माइनिंग सेक्टर के अंदर, एग्रीकल्चर सेक्टर में, आईटी सेक्टर्स के इंशाल्लाह अंदर जी बेहतरी जरूर आएगी, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर साहब की नीयत भी है और सबसे बड़ा जो है आपने भी जो है मौशी तरक्की की हिमायत कर दी है। नाज़रीन, पाकिस्तान जो है वो पहले ही सियासी अफरा तफरी से बहुत नुकसान उठा चुका है, अब उसका मुतहम्मिल नहीं हो सकता। तमाम मेहमानों का शुक्रिया अदा करना चाहूँगी। प्रोग्राम से इजाज़त, अल्लाह निगहबान।